السلام علیکم دوستوں، یہ سارے ماشاء اللہ رنگین کبوتر ہیں، سارے کی گھر کی، یہ سارے جو ہے شوقی کبوتر ہیں، سیل میں نہیں ہے، فور سیل میں نہیں ہے، ہمارے شوقی کبوتر ہیں. ابلک وغیرہ اس میں ہے، پوٹا بند ہے، آتشیش پٹا دار ہے، کالا مینا ہے، سرخ مینا ہے، آج چیزوں کی پٹا دار ہے، اس میں پوٹا بند ہے، ہم لکے ہیں. اچھا یہ فور سیل نہیں ہے دوستو، تو اکثر لوگ کہتے ہیں یہ کبوتر کتنے کا ہے، یہ کتنے کا ہے، تو میں بھی سے بتا رہا ہوں کہ فور سیل نہیں ہے. موکی مینا کبوتر، لوٹن سار، زرد سار لوٹن، سرخ شیرازی، سرخ بال جسے ہم کہتے ہیں کوئٹہ میں، look.